मौलवी अहमद रजा बरेलवी की पैदाइश हुई 1856 में। किस तारीख को? तारीख याद रखें। मेरे पास शजरा नसब मौजूद है, मैं सारे शजरे जानता हूं। मेरी जबान न खुलवाओ। एक शबीर हाशमी या कोई रजा खानी चेला मेरे इस चैलेंज का जवाब दे। तवज्जो करें, 1856 में अहमद रजा बरेलवी पैदा हुआ। 1856 में। 1842 में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पैदा हुआ। कितना फर्क है उम्र में? 14। 1908 में मिर्जा कादियानी मरता है। 1922 में अहमद रजा बरेलवी मरता है। कितनी उम्र है? कितना फर्क है? पैदाइश भी 14 साल फर्क और वफात में भी 14 साल। इसका मतलब है कि तवज्जो है, इसका मतलब यह है कि दोनों की उम्र एक थी। दोनों की उम्र एक थी। मैं जब रजा खानियों से कहता हूं जनाब 1857 की जंग आजादी में उलमाए लुधियाना, उलमाए अहले हदीस, उलमाए ननोता, उलमाए फरंगी महल, इन्होंने 1857 की जंग आजादी में अंग्रेज का मुकाबला किया। उस वक्त मौलवी अहमद रजा बरेलवी कहाँ थे? सीधी बात है ना। कहते जनाब वो तो 1 साल के थे। 1856 में पैदा हुए तो 1857 में तो 1 साल के थे। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, वो तो 1 साल के थे। उनके अब्बा जी कहाँ थे? उनके अब्बा जी भी मौलवी थे। मौलवी अहमद रजा के बाप का नाम था मौलवी नकी अली, दादे का नाम था मौलवी काजम अली, परदादे का नाम था मौलवी तकी अली। ये अलग बात है कि ये नाम सुन्नियों वाले हैं कि शिया वाले हैं। मेरे पास दलाइल है कि मेरे पास 27 दलीलें हैं कि अहमद रजा बरेलवी राफजी था। मैं चैलेंज करता हूं कि मेरे चैलेंज को कबूल करो कि अहमद रजा बरेलवी राफजी था। और ये नाम है, तवज्जो करें, बाप का नाम नकी अली, दादे का नाम काजम अली, परदादे का नाम तकी अली। ठीक है, अपना नाम अहमद रजा, बेटे का नाम हामिद रजा, दूसरे बेटे का नाम हसनैन रजा, एक का नाम मुस्तफा रजा। ये रजा खानियों वाले, ये अहले सुन्नत वाले नाम है कि शिया वाले नाम? हम तुम्हें कैसे माने कि तुम जनाब अहले सुन्नत की औलाद हो? तुम तो खुद शिया की औलाद हो। तुमने शिया की नुमाइंदगी करनी है और तुम्हें अंग्रेज ने पैदा किया, तुम्हें भी और गुलाम अहमद कादियानी को भी। तुम दोनों को, गुलाम अहमद कादियानी को अलहदा नबी बनाकर भेज दिया और अहमद रजा बरेलवी को अलहदा मुजद्दद और इमाम बनाकर भेज दिया। इमाम मानना यह तुम्हारी तारीख है। तुम अहमद रजा को इमाम अहमद रजा कहते हो इसलिए कि शिया भी अपने 12 इमामों को इमाम कहते हैं। तुम्हारा शजरा शिया से मिलता है इसलिए तुम इमामों की बात करते हो। और फिर जनाब अली, अगर तुम्हारे मौलवी अहमद रजा के बाप 1857 की जंग आजादी में नहीं आ सकता था तो चलो अहमद रजा का उस्ताद 1857 की जंग आजादी में आ जाता। ठीक है ना भाई, उस्ताद आ जाता। लेकिन उस्ताद कैसे आता ये तुम्हें नहीं बताएंगे कि अहमद रजा का उस्ताद कौन था। मैं बताता हूँ अहमद रजा का उस्ताद कौन था। ठीक है, मौलवी अहमद रजा के उस्ताद का नाम था मिर्जा गुलाम कादर, जो गुलाम अहमद कादियानी का छोटा भाई था। बरेलवियों की लिखी हुई किताब सवाने आला हजरत जो साहिवाल मकतबा फरीकिया से छपी है उसमें लिखा है कि मिर्जा गुलाम कादर के पास आला हजरत 7 साल तक पढ़ते रहे और तुम तो गुलाम अहमद कादियानी के खानदान से पढ़ते हो। तुम्हारा नबुव्वत के इश्क से क्या ताल्लुक है? और फिर एक और बात ध्यान में रखें, मैंने चैलेंज किया रजा खानियों को। ठीक है, मैंने कहा, लेकिन मैं एक और बात कह के फिर दोबारा वो बात दोहराता। मौलवी अहमद रजा बरेलवी सन 1878 में 1800 अपने बाप की मसनद पर बैठा। 1800 अपने बाप की मसनद पर बैठा और 1880 में उसने फतवा जारी किया। पहला फतवा मौलवी अहमद रजा बरेलवी का पहला फतवा कि सारे हिंदुस्तान के सुन्नी कांग्रेस में शामिल हो जाए।
کس میں شامل ہو جائے؟ احمد رضا بریلوی نے فتویٰ دیا کہ سارے سنی کہاں شامل ہو جائیں؟ کیوں کہ کانگریس نئی جماعت بنی تھی اور ایک انگریز لارڈ لکھنتو وہ کانگریس کا بانی تھا، اس نے کانگریس بنائی تھی ہندو اور مسلمانوں کو مل کر انگریز سے تعاون کرانے کے لیے کانگریس ملی تھی۔ جب انگریز سے تعاون کرنے کے لیے کانگریس کی بنیاد رکھی گئی تو احمد رضا بریلوی نے فتویٰ دیا کہ سارے سنی کانگریس میں شامل ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ اور جس وقت 1920 میں مولانا ابوالکلام آزاد کانگریس کے صدر قرار پائے اور انہوں نے فتویٰ جاری کیا، انہوں نے اعلان کیا کہ خلافت عثمانیہ کے مسئلے پر انگریز نے ہم سے تعاون نہیں کیا، اس لیے آج کے بعد کانگریس انگریز کے خلاف بغاوت کرے گی، انگریز کی مخالفت کرے گی۔ تو 1921 میں احمد رضا بریلوی نے فتویٰ جاری کیا کہ آج کے بعد جو سنی کانگریس میں شامل رہے گا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا۔ جب کانگریس انگریز کی حمایت کے لیے بنی تو شامل ہونے کا مشورہ دیا، جب انگریز کی مخالفت کی تو نکل جانے کا مشورہ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ انگریز کا سب سے بڑا ہندوستان میں ایجنٹ غلام احمد قادیانی اور احمد رضا بریلوی کا۔ اگر تم بعد نہ آئے تو میں جنگ کے لوگوں میں وہ بیان شائع کراؤں گا جو 1936 میں مولوی احمد رضا بریلوی کے لڑکے مصطفیٰ رضا کا بیان ہے، جس میں حامد رضا کا بیان ہے۔ اس حامد رضا احمد رضا کے لڑکے نے انگریز کے لیے کے نام اپیل شائع کی ہے، ملکہ کے نام، ملکہ وکٹوریہ کے نام اپیل شائع کی کہ میرا باپ وفاداری میں کم، میرا باپ تمہارا بڑا وفادار تھا، میں بھی وفاداری میں کم نہیں ہوں، اس لیے میرا بھی وظیفہ بڑھایا جائے۔ وہ فتویٰ آزادی اخبار 1936 دلی سے وہ بیان شائع ہوا اور اس بیان سے معلوم ہوتا ہے احمد رضا بھی انگریز کا ایجنٹ تھا، اس کی اولاد بھی انگریز کی ایجنٹ تھی، ٹھیک ہے۔ اور ربنسن ایک انگریز ہے، مورخ ہے برطانیہ کی، انڈیا آفس لائبریری میں اس کی کتاب موجود ہے کہ انگریز ہندوستان میں ہمارے دو آدمی تھے، ایک احمد رضا بریلوی اور ایک غلام احمد قادیانی، ٹھیک۔ ان دونوں ان بیانات کے بعد بریلوی امت کا، رضا خانی قوم کا کوئی چیلا، کوئی نطفہ، کوئی رضاکار، کوئی کارکن جہاں موجود ہو اپنی عزت بچانے کے لیے، اپنا ماحول بچانے کے لیے مجھ پر لاہور ہائی کورٹ میں مقدمہ قائم کرے کہ ضیاء الرحمان فاروقی نے اعلیٰ حضرت کو انگریز کا ایجنٹ کہا۔ ہائی کورٹ میں انگریزی کی کتابیں لا کر اگر احمد رضا کو میں انگریز کا ایجنٹ ثابت نہ کروں، میری سزا گولی ہے، میری سزا موت ہے، میری سزا جو تجویز کرو مجھے منظور ہے، لیکن نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ میں نے پنڈی میں چیلنج دیا لیکن آج تک کوئی حلالی بیٹا وہاں سے پیدا نہیں ہوا، اور نہ جنگ کی سرزمین پر ایسا کوئی رضا خانیوں کا حلالی بیٹا موجود ہے۔ اور پھونکتے اس عطا اللہ شاہ کو ہو جس نے 11 سال انگریز کی جیل کاٹی۔ عطا اللہ شاہ کو کہتے ہو وہ انگریز کا ایجنٹ تھا، مجھے بتاؤ احمد رضا ایک دن جیل میں نہیں گیا، نعیم الدین مراد آبادی ایک دن جیل میں نہیں گیا، حامد رضا ایک دن جیل میں نہیں گیا، یہ انگریز کے مخالف ہو گئے۔ اور عطا اللہ شاہ 11 سال جیل میں گیا، حبیب الرحمان لدھیانوی 19 سال جیل میں گیا، حسین احمد مدنی 4 سال کالا پانی مالٹا کے جزیرے میں گیا، جعفر ثنیسری 14 سال کالا پانی میں رہا، ابوالکلام آزاد 13 سال جیل میں رہا، اور مولانا شبیر احمد عثمانی 3 سال جیل میں رہا، محمد علی جلندری 18 سال جیل میں رہا، عبید اللہ سندھی 25 سال چلا وطن رہا۔ اور جو چلا وطن رہے، جو پھانسیوں پہ تر چڑھے، جو جیلوں میں گئے، انگریز کے دشمن تھے، تم انگریز سے معافیاں مانگتے رہے، انگریز کی جاسوسیاں کرتے رہے۔